أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ألف لام ميم را یہ کتاب الہی کی آیات ہیں، اور جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے وہ بھی حق ہے، لیکن اکثر لوگ اس پر ایمان نہیں رکھتے. سورہ رعد پچھلے ہفتے یہ شروع ہوئی تھی اور آپ کے سامنے اس کی ابتدائی باتیں میں نے عرض کر دی تھیں. میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں دو چیزیں ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہا ہے کہ حق ہیں. اس میں ایک چیز ہے کہ الذی انزل الیک من ربک، تلک آیات الکتاب، یہ کتاب الہی کی آیات ہے یہ جو آپ کے سامنے پڑھی جا رہی ہیں. تو اس میں ایک دھمکی بھی ہے کہ اللہ کی آیتیں ہیں، کسی ایکس وائی زیڈ کی آیتیں نہیں. اور یہ ایک بشارت بھی ہے کہ اسی اللہ کی آیتیں ہیں جو اللہ تمہاری زندگی کے تمام ضروریات کا لحاظ رکھتا ہے، وہی تمہاری ہدایت کا بھی خیال رکھتا ہے، اور اس نے یہ آیات نازل کی ہیں. تو یہ ایک بشارت بھی ہے اور ایک یہ دھمکی بھی. اس کے بعد واو عطف دے کر کے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ الذی انزل الیک من ربک، جو تم پر بھی نازل کیا گیا ہے تمہارے رب کی طرف سے، یہ سب حق ہے، الحق. لیکن اکثر لوگ اس پر ایمان نہیں رکھتے. تو یہ دو چیزیں ہیں، ایک تو کتاب الہی کی آیات ہیں اور ایک الذی انزل الیک من ربک، ایک وہ جو تم پر تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا. آپ چاہیں تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو نازل کیا گیا وہ قرآنی ہے، تم پر تمہارے رب کی طرف سے جو نازل کیا گیا ہے وہ قرآن ہے. لیکن یہ ہوا عطف ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ دو چیزیں ہیں، ایک تو وہ جو کتاب الہی کی آیات ہیں وہ، اور ایک وہ جو تم پر نازل کیا گیا ہے، یہ دونوں حق ہیں. تو اب یہ دو چیزیں بن جاتی ہیں، قرآن کریم کے علاوہ بھی رسول اللہ کے رسول پر کچھ نازل کیا گیا ہے اور وہ بھی حق ہے. یہ کیا چیز ہے جو کتاب الہی کے علاوہ رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم پر نازل کیا گیا ہے اور وہ بھی حق ہے قرآن ہی کی طرح؟ وہ ہیں حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اقوال، افعال، اعمال، آپ نے زندگی پر جو کچھ کیا، آپ کی سنت، آپ کی احادیث، قرآن کریم کی وہ تشریح جو آپ نے اپنے اعمال سے فرمائی. لیکن دور حاضر میں کچھ لوگ جو خود کو مسلمان کہتے ہیں، وہ یہ نظریہ پیش کرتے ہیں کہ احادیث جو ہیں وہ اسلام کے اندر ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے، وہ حق آئین کی بنیاد نہیں ہے، قابل تسلیم نہیں ہے احادیث. ہندوستان میں بھی بہت سے لوگ ہیں اور کافی پڑھے لکھے لوگ ہیں جنہوں نے یہ نظریہ پیش کیا، پاکستان کے اندر بھی. پچھلے ہفتے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ میں اگلے ہفتے کے درس میں ان حضرات کے دلائل کا ایک تجزیہ آپ کے سامنے پیش کروں گا جو منکرین حدیث ہیں، جو آج کل پڑھے لکھے لوگوں میں ایک رجحان بنتا جا رہا ہے، اور بہت سے پڑھے لکھے لوگ بھی اس طرح کی باتیں کرنے لگے ہیں جس سے حدیث اور سنت کی اہمیت مجروح ہوتی ہے. پچھلے دنوں پاکستان میں پاکستان کے ایک جج نے، اور اس طرح سے ہوتے رہتے ہیں وہاں کے جو اسلامی نظریاتی کونسل والے ہیں وہ بھی اور دوسرے لوگ بھی، بہت دن پہلے مغربی پاکستان ہائی کورٹ نے ایک بار حدیث کے خلاف فیصلہ صادر کیا تھا کہ حدیث جو ہے وہ اسلام کے اندر کوئی دلیل نہیں ہے. تو اڑتی اڑتی اس طرح کی باتیں تو آپ سنتے رہتے ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ پہلے ان حضرات کی پوری بات آپ کے سامنے رکھ دوں اور اس کے بعد جو صحیح نقطۂ نظر ہے اسلام کا وہ آپ کے سامنے لایا جائے. تو آج کی محفل میں میں منکرین حدیث جو خود کو اہل قرآن کہتے ہیں ان کی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آپ جانتے ہیں میری عادت یہ ہے کہ میں ہاتھوں سے ہمارے جو علماء کرام ہیں وہ تو یہ کرتے ہیں ہمیشہ کہ کسی بھی مخالف کے خلاف جو بیان ترتیب دیتے ہیں وہ اپنی مرضی سے دیتے ہیں، یعنی جو باتیں اس نے کہی نہیں ہیں وہ نہیں، وہ اپنی مرضی سے بناتے ہیں کچھ باتیں، اور اس کو مذاق خیز شکل میں یا مذاق اڑانے کے انداز میں دوسری کی طرف سے خود ہی بنا لیتے ہیں، اور جو جو باتیں آسان سی ہیں وہ اس بیان میں شامل کر کے جواب دے دیتے ہیں. لیکن میری عادت یہ ہے کہ آپ جس کی بات کہیں ایمانداری کے ساتھ کہیں، اس کی بات پوری کہیں تاکہ پوری بات سمجھ میں آئے کہ وہ کہنا کیا چاہتا ہے، اور اس کے بعد اس کا جواب دیں. یعنی کہ اپنی مرضی سے آپ نے ایک بیان بنا لیا اور اس کا جواب دے دیا اور سمجھے کہ جواب ہو گیا، یہ کوئی جواب نہیں ہوتا.
اس کی بات آئی نہیں, اس کی بات میں قطر بیوند کر دی آپ نے, ڈنڈی مار لی, اور جتنی بات کا جواب دینا آپ کے لیے آسان تھا اتنی بات اس کی بات لے لی آپ نے, یا اس کا مذاق اڑا دیا, یا ٹیڈی بیئر شکل میں پیش کر دی اور کہہ دیا کہ ہم نے جواب دے دیا, ایسا جواب نہیں ہوا کرتا. دوسرے آدمی کی پوری بات کہیے جو وہ کہتا ہے, اور اس کے بعد پھر اس کو جو ہے ایمانداری کے ساتھ رد کیجیے. تو منکرین حدیث کی بات میں آج رکھوں گا آپ کو, یہ وضاحت میں کر دوں گا, یہ مجھے بار بار کرنی پڑے گی کہ یہ بات جو میں کہہ رہا ہوں یہ میرا اپنا نظریہ, یہ میرا اپنا مسلک, یہ میری اپنی بات نہیں, یہ میں ان کی بات کہہ رہا ہوں جن کا جواب مجھے بعد میں دینا ہے. کبھی آپ سمجھیں کہ درس میں جو ہے حدیث کی مخالفت ہو رہی ہے, سنت کی مخالفت ہو رہی ہے, یہاں جا کے آپ کہنے لگیں کہ صاحب ارے بھائی درس کھل کے آ گئے لوگ, اہل قرآن نکلے گی, تو پہلے کہا کرتے تھے ہم کہ فتنے والے لوگ ہیں, چانچے فتنہ سامنے آ گیا. تو یہ میں پہلے عرض کر دوں کہ یہ ہماری بات نہیں, میری بات نہیں, یہ تو ان کی بات ہے جو ہمارے نزدیک گمراہ ہیں, جن کا میں جواب دینا چاہتا ہوں, بس اس فرق کے ساتھ کہ علماء جب ان کی بات کہتے ہیں تو بےمانی کے ساتھ کہتے ہیں, میں ایمانداری کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں ان کی بات جو وہ بات کہہ رہے ہیں. دلائل جو عام طور سے جو اکثر لوگ جو جواب دیتے ہیں ان کی بات کا, یا اہل حدیث کی جو بات, یا اہل قرآن کی جو بات نقل کرتے ہیں وہ ڈنڈی مار کے نقل کرتے ہیں, میں ایمانداری کے ساتھ ان کی بات نقل کرنا چاہتا ہوں تاکہ جواب بھی ایمانداری کے ساتھ دیا جا سکے, لیکن وہ میرا نظریہ نہیں ہے. منکرین حدیث جو ہے وہ اس بات کو کہتے ہیں, جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہتے ہیں ہم ان کو منکرین حدیث کہتے ہیں. وہ بات یہاں سے شروع کرتے ہیں, اور دیکھیے میں آپ سے عرض کروں ان کی بات آپ کو بہت اچھی لگے گی سننے میں اور بہت دل میں بیٹھے گی, لیکن یہ سچ نہیں, غلط نہیں, سب جھوٹ کا ایک اٹمبار ہے. لیکن بہرحال میں ان کی پہلے پوری بات رکھ دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم جو اللہ تعالی نے ہم کو دیا ہے, یہ وہ کتاب ہدایت ہے جو تمام انسانوں کے لیے نازل ہوئی. رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم اس کو لے کر کے آئے, اب اللہ کے رسول ہیں, رسول کے معنی عربی میں آتے ہیں پہنچانے والے کے, قاصد ہیں آپ, اللہ کے رسول ہیں آپ, اللہ کی کتاب لے کر کے آئے. خدا کی کتاب چونکہ وحی ہے یہ, اور اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے, اس لیے خدا کی یہ کتاب نامکمل اور ادھوری نہیں ہے. یہ کتاب گنجلک بھی نہیں ہے, یہ کتاب غیر واضح بھی نہیں ہے. خدا نے اس کو کتاب مبین قرار دیا ہے, یعنی یہ کتاب مبین ہے, یہ کوئی پیچیدہ پہیلی نہیں ہے. الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا, خدا نے یہ کتاب نازل کی ہے, اس میں کوئی ایچ پیچ نہیں رکھا ہے اس نے, یہ انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی ہے, خدا کی کتاب ہدایت ہے. تاریخ نے اس کا ایک ایک نقطہ, ایک ایک شوشہ محفوظ رکھا ہے, چونکہ خدا نے اس کی حفاظت کا وعدہ کیا تھا. بے شک آپ کہہ رہے ہیں یہ ان کی حدیث کی بات کر رہا ہوں میں, جن کی ہمیں تردید کرنی ہے. خدا نے اس کی حفاظت کا وعدہ کیا تھا, اس کے ایک ایک نقطے, ایک ایک شوشے کی حفاظت کا وعدہ کیا تھا, اور قرآن میں کہہ دیا گیا تھا کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے یہ ذکر نازل کیا ہے, ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. چنانچہ آج تک دنیا اس بات کو دیکھ کر دنگ ہے کہ کوئی بھی کتاب اور کوئی بھی ٹیکسٹ دنیا میں قرآن کی طرح سے محفوظ نہیں ہے, اس کا ہر نقطہ ہر شوشہ محفوظ ہے. یہ محفوظ ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ خداوند قدوس اس کتاب کو قیامت تک کے لیے کتاب ہدایت اور کتاب قانون بنانا چاہتا ہے, ورنہ اس کو اس طرح سے محفوظ نہ رکھا جاتا. قرآن کریم کو جو اس طرح محفوظ رکھا گیا وہ اس لیے رکھا گیا کہ قیامت تک یہ انسانوں کی ہدایت کے لیے یہ کتاب ہمارے درمیان موجود رہے, اس لیے اس کی حفاظت کا خصوصی انتظام کیا گیا اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے. حضور اقدس اس کتاب کو لے کر کے آئے, اور آپ نے کمال ایمانداری کے ساتھ اس میں کسی نقطے, کسی شوشے کی کمی بیشی کے بغیر اس کو ہم تک پہنچا دیا, کیونکہ اگر آپ ایسا نہ کرتے تو آپ خدا کے رسول نہیں کہلائے جاتے. خدا کے رسول وہی ہے جو خدا کے پیغام کو کمال ایمانداری کے ساتھ انسانوں تک پہنچا دے. خود قرآن کریم نے کہا کہ یا رسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے اللہ کے رسول آپ خدا کی کتاب کو پہنچا دیں جو اللہ کی طرف سے آپ پر نازل کی گئی ہے. وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اور اگر آپ نے نہیں پہنچایا اس کتاب کو ایمانداری کے ساتھ تو آپ خدا کی کتاب کے پہنچانے والے قرار نہیں پائیں گے. حضور اقدس جس مقصد کے لیے آئے وہ یہ تھا کہ اس قرآن پاک کو تمام دنیا تک جو سنے اور جو نہ سنے اس تک پہنچا دیں. لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ, جو سن رہا ہے اس کتاب کو وہ, جو نہیں سن رہا اس تک بھی. یہاں تک کہ حضور خود بھی اگر اسلام کی دعوت کسی کو دیتے تھے تو اسی قرآن کے ذریعے دیتے تھے, اور اسی قرآن کی صورتیں پڑھ پڑھ کے اس کو سناتے تھے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی جس طرح سے حفاظت فرمائی اور جیسے مستند ہے, کیا دنیا میں کوئی اور کتاب بھی اس طرح سے مستند ہے؟ کیا خدا کی کتاب کے علاوہ کسی بھی مذہب کی کوئی بھی کتاب, وید ہے, تورات ہے, بائبل ہے, یا
یا کوئی بھی کتاب، کیا کسی بھی کتاب کی حفاظت کا وعدہ خداوند قدوس نے کیا ہے؟ کیا کوئی بھی کتاب محفوظ ہے دنیا میں ایسی جیسے قرآن کریم محفوظ ہے؟ کوئی بھی آدمی اس کا جواب جو ہے ہاں میں نہیں دے سکتا، قرآن کے علاوہ کوئی کتاب محفوظ نہیں ہے. کوئی بھی قانون وہ ہوتا ہے جس کے اندر کسی قسم کا ڈاؤٹ نہ ہو. اگر کوئی انڈین پینل کورٹ کو آئی بی سی کو یوں کہہ دے کہ اس کے اندر کسی بھی دفعہ میں کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو ظاہر ہے وہ قانون نہیں بن سکتا. قرآن کریم کی حفاظت کے لیے یہ انتظام کیا گیا کہ خدا نے لکھوایا بھی، خدا نے حفظ بھی کروایا، پڑھوایا بھی، سینے میں بھی لکھوایا اور کاغذ پہ بھی لکھوایا. یہ قرآن بھی ہے، یہ کتاب بھی ہے، یعنی زبان سے بھی پڑھی گئی اور یہ کاغذ پہ بھی لکھی گئی. یہ ڈبل حفاظت کا انتظام خدا نے اس لیے کرایا کہ یہ کتاب قانون ہے اور قانون میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کسی قسم کا. دیگر کتابوں میں یہ بات نہیں ہے. اب ہم آتے ہیں حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کی طرف. کیا کوئی مسلمان یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ بھی قرآن کی طرح محفوظ ہے، اسی طرح مستند ہے، ان کا نقطہ، ایک ایک شوشہ، ایک ایک حرف اسی طرح محفوظ ہے؟ اگر نہیں تو آخر یہ کیوں؟ اگر وہ قانونی حیثیت رکھتی ہیں تو انہیں قرآن ہی کی طرح محفوظ کیوں نہیں کیا گیا؟ نہ صرف یہ کہ محفوظ نہیں کیا گیا بلکہ حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسی کسی کوشش کی اجازت بھی نہیں دی. اور جن صحابہ کرام نے حضور کے اقوال افعال لکھنے کی کوشش کی، حضور نے سختی کے ساتھ منع فرمایا، آپ غصے ہوئے، آپ نے جلوا دیا. جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 500 احادیث جمع کی، اس کو جلا دیا گیا. جناب ابو دردا، جناب ابن مسعود وغیرہ نے احادیث جمع کی، جناب عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں ان کو قید کر دیا. جہاں کہیں بھی جس کسی مسلمان نے بھی حضور کے اقوال یا افعال لکھنے کی کوشش کی، اس کے صحابہ کرام نے سختی کے ساتھ مخالفت کی. خود حضور نے فرمایا، لا تکتبو عنی غیر القرآن، قرآن کے علاوہ کچھ بھی مت لکھو میری طرف سے، میرا کوئی قول، میرا کوئی فعل، کچھ بھی نہ لکھو. نہ صرف یہ کہ حفاظت کا انتظام نہیں کیا گیا بلکہ جن لوگوں نے کرنے کی کوشش کی ان کو بھی روک دیا گیا. اگر اس کا اسٹیٹس ایکول ہے حدیث کی طرح، حدیث کا قرآن کی طرح، تو اس کی بھی حفاظت کا انتظام ہونا چاہیے تھا. اگر وہ یہ قانون ہے کوئی، تو حضور اقدس ایسا کیوں کہ ایک صحابی سے، کسی بھی صحابی سے اکیلے میں ایک بات کہی، وہ سن کے گاؤں میں چلا گیا، اس کو 1,00,000-2,00,000 مسلمانوں کے مجمع کے سامنے اعلان کے طور پہ کہنا چاہیے تھا؟ قانون کی شان تو یہ نہیں ہوتی کہ ایک آدمی چپکے سے اکیلے میں کہہ دیا، وہ کہیں بھی چلا گیا، دوسرے آدمی نے سنا کہ نہیں سنا. اور پھر حضور اقدس کی احادیث جمع کرنے کا اور آپ کے افعال جمع کرنے کا یہ کام نہ صرف نہ تو حضور کے زمانے میں ہوا، نہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ہوا، نہ عمر فاروق کے زمانے میں ہوا، نہ عثمان غنی کے زمانے میں ہوا، نہ علی مرتضیٰ کے زمانے میں ہوا، نہ تابعین کے زمانے میں ہوا. جا کر کے 200 سال کے بعد امام بخاری وغیرہ نے ان احادیث کو اکٹھا کیا. اس درمیان میں خلافت بنی امیہ، بنی عباس کی کشمکش ہو چکی تھی، ایک دوسرے خلاف حدیثیں ڈٹ کے کھڑی جا رہی تھیں، ہر آدمی عربی کا ایک فقرہ بول کر کے حضور کی طرف منسوب کر دیتا تھا کہ حضور نے فرمایا حدیث میں آیا ہے. 40,00,000 احادیث حضور کی طرف منسوب کی گئی اس دور میں. ان 200 برس میں اتنا کوڑا کرکٹ گھول دیا گیا ہے کہ اس کوڑا کرکٹ کو 200 برس کے بعد سمیٹ کے سچا موتی نکال لینا کسی انسان کے بس کی بات نہیں. ہم یہاں پر ایک بات کہہ رہے ہیں، ایک محفل میں، ایک مجلس میں، یہاں سے نیچے جا کر 10 منٹ کے بعد پوچھیں تو 10 آدمی الگ الگ بات کہیں گے، ہر آدمی الگ بات کہے گا. جب ایک جنریشن گزر جائے، دوسری بھی جنریشن گزر جائے، اس کے بعد کچھ لوگوں کو خیال آئے اور اس حدیث کی اکٹھا کرنے کا کام شروع کریں، اول تو یہ ممکن نہیں کہ وہ بالکل ٹھیک جمع ہو جائے، اور اگر ہو بھی جائے تو اس کا ثبوت کیا ہے کہ کیا ڈپوٹ کیے گئے تھے امام بخاری اس کام کے لیے؟ قرآن میں تو ان کا کہیں ذکر نہیں ملتا، حضور نے حدیث میں تو ان کا کہیں نام نہیں لیا. کیا اسلام ڈپینڈ ہے ایک ایسے شخص کی کوشش پر جس کا کوئی ذکر قرآن میں اور حدیث میں نہیں؟ اگر امام بخاری کا کام یا امام مسلم کا کام اتنا ہی مسٹر تھا اسلام کی بنیاد کو محفوظ رکھنے کے لیے، تو اس کا کوئی تو اشارہ قرآن میں ہوتا، یا حضور کبھی تو کہتے. اول تو انہوں نے جو کوشش کی وہ کامیاب ہوئی، اس کا کوئی ثبوت نہیں، اور اگر کامیاب بھی ہوئی تو کیا انہیں اس کا حق تھا؟ اس کا کوئی ثبوت نہیں. حق بھی تھا تو کیا اسلام میں اس کی آئینی حیثیت بن گئی اس طرح سے؟ کیونکہ آئینی حیثیت تو اللہ اس کے رسول کہنے سے بنتی ہے صرف. وہ کیوں بن گئی؟ پہلی بات تو یہ ہے، اس بات کی وضاحت میں کر دوں کہ یہ میں اپنی بات نہیں کہہ رہا ہوں، کبھی آپ بھی درمیان میں آپ سنیں گے تو درمیان میں آپ یوں ہی کہیں گے کہ یہ تو میں نے، ہم نے خود سنا ہے صاحب، مولانا خود حدیث کی خوب ڈٹ کے مخالفت کر رہے تھے اور خوب بیان ہو رہا تھا. یہ میں منکرین حدیث کا مقدمہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ان کی بات میں آپ سے کہہ رہا ہوں.
قرآن کریم خود مکمل ہے اور رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ تفسیر لکل شیء، اس میں ہر چیز کی وضاحت ہم نے کر دی ہے، اب قرآن کو مزید کسی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، یہ تفسیر کتاب مبین ہے، کتاب مفصل ہے. اور حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جو کچھ بھی فرمایا اس کو نصیب یہ کہ آپ نے محفوظ نہیں فرمایا، بلکہ جنہوں نے کوشش کی ان کو منع فرمایا. 200 برس کے بعد جبکہ بنی امیہ اور بنی عباس کی اس کی کشمکش ختم ہو چکی تھی، بنی ہاشم کی اتنی حدیثیں گھڑی جا چکی تھیں کہ اگر حضور سے ساری زندگی صرف وہی حدیثیں بیان کرتے رہیں جو حضور کی طرف منسوب ہیں، تو 1000 برس کی عمر چاہیے حضور کو ان حدیثوں کو بیان کرنے کے لیے. 40 لاکھ حدیثیں ہیں، اگر آدمی صرف پڑھتا ہی رہے انہیں بیٹھا ہوا، تو 1000 برس کی عمر ہونی چاہیے، جبکہ حضور کی کل عمر 63 سال ہے. 40 سال کی عمر میں آپ کو نبوت ملی ہے. اب اس کے بعد کسی کو خیال آیا کہ لاؤ اس میں چھانٹیں سچی حدیث ہیں، 2 نسلیں گزر چکی ہیں، کتنا بھی چھان پھٹک لو کسی کی زندگی کے حالات، کیا اتنا ایگزیکٹ کوئی پھٹک لے گا ایک ایک لفظ کو، ایک ایک قول کو؟ اور پھٹک لے تو ایسا پھٹک لے کہ پھٹکنے کے بعد جو چیزیں نکلیں وہ قرآن کی طرح ہمارے لیے قانون بن جائیں. قانون بننا تھا تو حضور بناتے زندگی میں، آپ نے تو کبھی بنایا نہیں. کیا حضرت ابو ہریرہ جن کے ذریعے آدھی زیادہ حدیث روایت کی گئی ہیں، ابو ہریرہ کا نظام دین میں اتنا اہم مقام ہے کہ ان کے اوپر ڈیپینڈ ہے سب کچھ. ابو ہریرہ پیدا نہ ہوتے تو ہم سب اسلام سے محروم ہو جاتے، تو کہیں ابو ہریرہ کا نام بھی نہیں ہے قرآن کے اندر یا حدیث میں. وہ اتنی اہم شخصیت اگر ہیں تو اسلام کے لیے، نظام اسلامی کے لیے. اور پھر ایک بات یہ ہے کہ حضور اقدس علیہ السلام جو ہیں، آخر آپ کی حیثیت کیا ہے؟ خود قرآن کریم نے آپ کی حیثیت کیا بیان کی ہے؟ ظاہر ہے کہ آپ ایک انسان ہیں، اور خود حضور فرماتے ہیں کہ میں غلطی کرتا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ حضور کا لفظ قرآن کا لفظ ہوتا تھا، اللہ کا لفظ ہوتا تھا، حضور جو بھی فرماتے تھے اللہ کے حکم سے فرماتے تھے، تو پھر حضور سے غلط فیصلے کیوں ہوئے؟ خود قرآن میں موجود ہے، 12 حضور نے غلط فیصلے کیے. قرآن نے کہا منافقین کو آپ نے اجازت کیوں دی؟ قرآن نے کہا کہ آپ نے جو ہے وہاں پر اسارہ بدر جو ہیں بدر کے قیدیوں کو کیوں چھوڑ دیا؟ قرآن نے کتنی بار حضور میں جگہ جگہ ہے قرآن نے کہا ابن مکتوم کی طرف توجہ آپ نے کیوں دی، جبکہ آپ کو یعنی سرداروں کی طرف کیوں توجہ دی، جبکہ آپ کو نابینا کی طرف توجہ دینی چاہیے تھی؟ کتنے فیصلے ایسے آئے جو حضور اقدس نے جو ہے بے گناہ کو جو ہے گناہ گار بنا دیا فیصلوں میں. خود قرآن میں موجود ہے کہ حضور فرماتے ہیں ان ضلل تو فعنما اضل والا نفسی و ان ہدعی تو فیما یوحا الیہ ربی، جب میں کوئی غلط بات کہتا ہوں تو وہ میری طرف سے ہوتی ہے، اور جب میں صحیح بات کہتا ہوں تو وہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. تو ہر بات کہاں ہے؟ حضور سے غلطیاں ہوئی ہیں. کتنی بار حضور نے کہا کھجور میں قلم لگاؤ، صحابہ نے قلم لگایا سب کی کھجوریں پٹ ہو گئیں. حضور نے بدر میں کہا یہاں پہ لگاؤ لشکر، خبیب بن مظہر نے کہا کہ ہم یہاں نہیں لگائیں گے کیونکہ یہاں پانی اکٹھا ہو جائے گا. ایسی بہت سی باتیں ہیں جو حضور اقدس نے فرمائی، صحابہ کے نام نے مانی بھی نہیں. اگر آئین اور قانون تھا اگر وہ تو سارے کافر ہو جاتے، اور کیا آج بھی اگر کوئی حدیث کسی حدیث پہ عمل نہ کرے تو کیا وہ کافر ہو جاتا ہے؟ جبکہ قرآن کی کسی آیت کو انکار کرنے سے کافر ہو جاتا ہے. آپ خود مانتے ہیں کہ پوزیشن برابر نہیں ہے، قانون کی تو پوزیشن برابر ہوتی ہے، لیگل سچویشن تو برابر ہوتی ہے، لیکن فرق تو آپ کرتے ہیں. اور پھر حدیث میں بھی کتنا ہے، کوئی حدیث یس کہہ رہی ہے اسی چیز کو نو کہہ رہی ہے. ساری امت میں جھگڑا انہیں حدیثوں نے پیدا کیا، یہ مالکی ہے، وہ شافعی ہے، وہ حنبلی ہے، وہ حنفی ہے، کیسے ہوا؟ ہاتھ یہاں پہ باندھوں کہ ہاتھ یہاں پہ باندھوں کہ ہاتھ اٹھاؤں کہ ہاتھ کھڑا کروں؟ قرآن میں تو کچھ بھی نہیں ہے. قرآن تو پورے اتحاد کی بنیاد ہے، قرآن ہو تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے. سارے جھگڑے ٹانگیں پھیلاؤں کہ ٹانگیں سمیٹوں، ہاتھ اٹھاؤں کہ ہاتھ بٹھاؤں بھی تو ہیں. سارے جھگڑے حدیث نے کھڑے کیے، قرآن نے کوئی جھگڑا کھڑا نہیں کیا. ملت کو منتشر کر دیا، جھگڑوں کے جھگڑوں میں ڈال دیا، 4 گروپ بنا دیے، 4 فرقے بنا دیے، 4 دیواریں کھڑی کر دی، دین کو 4 دیواریں بند کر دیا. قرآن میں دیکھیں کوئی غیر معقول بات نہیں ملتی، حدیث میں دیکھیں 10 غیر معقول باتیں ملتی ہیں. کیوں فرق ہے آخر؟ یہ کیسی کیسی حدیثیں اور پھر کیسی کیسی لوگوں نے حدیثیں بنائی اس دور میں. کچھ احادیث میں آپ کو سناؤں جو اس دور میں بنائی گئی ہیں. اس بات کی ایک بار پھر وضاحت کی ضرورت ہے کہ یہ میں اپنی بات نہیں کہہ رہا، یہ منکرین حدیث کا مقدمہ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، لیکن اتنا ہے کہ ایمانداری سے رکھ رہا ہوں. دوسرے حضرات علماء کرام مولویوں کی عادت ہے کہ وہ دوسرے کی کیس بگاڑ کے پیش کرتے ہیں، مزہ کا خیز بنا کر کہ اس میں کوئی جان نہ لگے، بیوقوفی کی بات لگے، اور پھر بڑے آرام سے جواب دے کر کے علامہ بن کے چلے جاتے ہیں. دوسری کی بات کہو تو پوری بات کہو، انصاف کے ساتھ کہو. تو وہ یہ تمام دیکھیے احادیث جو اس زمانے پیش کی گئیں، اور اس میں دیکھیے کچھ بخاری اور مسلم کی بھی حدیثیں مل جائیں گی. وہ کہتے ہیں جن کو آپ بڑا صحیح سچا مودی کہتے ہیں، جو جو حدیثیں بنائی گئیں ایک دوسرے کے مخالفت میں، یا جو بھی حدیثیں اس دور میں حضور کی طرف منسوب کی گئیں وہ آج تک احادیث کے مجموعے میں موجود ہیں. ان اللہ اشتقت عیناہ فعادت الملائکہ، اللہ میاں کی ایک بار آنکھیں دکھیں تو فرشتے آپ کی عیادت کرنے کے لیے گئے اللہ میاں کی. یہ حدیث ہے، فرشتے آپ کی یعنی اللہ تعالیٰ کی آنکھیں دکھیں تو فرشتے جو ہے اللہ میاں کو پوچھنے کے لیے گئے کہ آپ کی آنکھیں کیسی ہیں.
اور دیکھیے ان اللہ لما اراد ان يخلق نفسه خلق الخيل واجرها فارقت فخلق نفسه بها. اللہ نے جب خود کو پیدا کرنا چاہا تو گھوڑے کو پیدا کیا, گھوڑے کو دوڑایا, گھوڑے کو پسینہ آیا, اس پسینے سے خدا نے خود کو پیدا کیا. یہ حدیث ہے, قرآن میں تو ہم کو ایسی کوئی بات ملتی نہیں. یا پھر جب ایک دوسرے ان اللہ لما اراد ان يخلق الحروف سید الباب وقفت الالف, اللہ نے جب حروف کو پیدا کرنا چاہا تو بے سجدے میں گر پڑی, الف کھڑا ہو گیا. چونکہ الف کھڑا کھڑا بنتا ہے, بے پٹ پٹ بنتی ہے, تو یہ حدیث تیار ہو گئی. اور سنیے کہ جو امام ابو حنیفہ کے ماننے والے تھے انہوں نے ٹھاٹ سے حدیث گھڑ دی کہ سیکون فی امتی رجل یقال ہو ابو حنیفہ ہوا سراج امتی, میری امت میں ایک شخص پیدا ہوگا جس کا نام ابو حنیفہ ہوگا, وہ میری امت کا چراغ ہوگا. اور جو امام شافعی کے مخالف تھے انہوں نے حدیث بنائی کہ سیکون فی امتی رجل یقال محمد ابن ادریس شافعی ہوا اظہر من ابلیس علی امتی, ایک آدمی پیدا ہوگا جس کا نام شافعی ہوگا, وہ میری امت کے لیے ابلیس سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا. جس کا جو دل چاہا حدیث بنائی, رسول خدا کی طرف منسوب کیا. یہاں تک حال تھا اس دور میں احادیث گھڑنے کا کہ ایک بار امام احمد ابن حنبل و یحیٰ ابن معین, جو کہ حدیث کے بہت بڑے یعنی وہ ہیں جن سے بہت احادیث لی جاتی ہیں, مسجد جامع کے اندر اکٹھا ہوئے تو وہاں پہ ایک محدث حدیث بیان کر رہے تھے. کہا مجھ سے یحیٰ ابن معین نے, اور کہا ان سے قتادہ نے, اور کہا ان سے انس نے, اور کہا ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ سند تھی عن یحیٰ معین عن قتادہ عن انس عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا عن احمد ابن حنبل عن قتادہ عن انس عن رسول اللہ. کہا احمد ابن حنبل نے مجھ سے, اور ان سے کہا قتادہ نے, ان سے کہا انس نے, ان سے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ پوری انس بیان کر رہے تھے محدث صاحب بیٹھے ہوئے جامع میں, اور 20 صفحات پورے پڑھ گئے اسی سند کے ساتھ, نہ جانے کتنی 85 حدیثیں سنا دی. اور مجمع بیٹھے تھے یحیٰ ابن معین بھی, احمد ابن حنبل بھی, اور ایک دوسرے کی شکل دیکھ رہے تھے یہ کیا ہمارے حوالے سے بیان کر رہا ہے حدیثیں. مجمع ختم ہوا, جلسہ گیا, تو یہ دونوں اٹھ کے گئے محدث کے پاس, کہا کہ حضرت آپ جو حدیث بیان کر رہے تھے, میں یحیٰ ابن معین ہوں, یہ احمد ابن حنبل ہے, آپ ہمارے حوالے سے حدیث بیان کر رہے تھے, میرا نام ہے احمد ابن حنبل اور یہ ہیں یحیٰ ابن معین. تو وہ محدث صاحب فرمائے لگے تو میں کیا کروں, اگر آپ یحیٰ ابن معین ہو, یہ احمد ابن حنبل ہے, تو میں کیا کروں. میں کہا یہ کہ یہ کریں آپ کہ آپ ہمارے حوالے سے حدیث بیان کر رہے ہیں, حالانکہ واللہ ہم نے یہ حدیث نہیں بیان کی کوئی بھی ایسی, اور آپ بھی صفحات پڑھتے چلے گئے ہمارے حوالے سے. تو کہنے لگا میں نے سنا تھا کہ اس شہر میں 2 بیوقوف رہتے ہیں, یحیٰ ابن معین, احمد ابن حنبل. آج تصدیق ہو گئی, 20 یحیٰ ابن معین ہیں اور 40 احمد ابن حنبل ہیں جن سے میں نے روایت کی ہے. تم اب سمجھتے ہو کہ تم ہی پیدا ہوتے ہو اس شہر کے اندر, اور کوئی ہے نہیں, اتنے زبان دراز قسم کے پیدا ہوئے گھڑنے والے. اس اٹم بار میں سے صحیح حدیث چنی جائے اور نکال لی جائے, یہ کتنے کمال کی بات ہے. خلیفہ منصور کے زمانے میں, خلیفہ مہدی کے زمانے میں ایک محدث صاحب آئے غیاث صاحب, حضور کی حدیث ہے کہ لا سباق الا فی الخیل, صرف بازی جائز ہے گھڑ دوڑ میں. وہ کبوتر بازی کر رہے تھے, انہیں سوچا انعام مل جائے کچھ, تو انہوں نے حدیث میں ایک لفظ اور بڑھایا, لا سباق الا فی الخیل او فی جناح, گھوڑے میں جائز ہے اور ایک کبوتر بازی جائز ہے, باقی کوئی بازی جائز نہیں. یہ بڑھا دیا, جس پر خوش ہو کر خلیفہ مہدی نے ان کو انعام اکرام دیا بہت زیادہ, کہ آپ نے میری مجھے سند جواز عطا فرما دی. بعد میں جو انکشاف ہوا کہ انہوں نے حدیث بنائی تھی, تو پھر ان کو اس نے اچھی دھنائی بھی کرائی ان کی. تو لوگوں کا یہ غیر ذمہ داری کا عالم تھا, یہ غیر ذمہ داری کا عالم تھا. حال یہ تھا کہ لوگوں سے کہا گیا کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص بھی میری طرف غلط بات منسوب کرے گا وہ جہنم میں جائے گا. حضور کی حدیث سنائی گئی, حضور کی حدیث, حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص بھی میری طرف غلط حدیث منسوب کرے وہ جہنم میں جائے گا. یہ باقاعدہ فریدبا مقدہ النار, وہ اپنا ٹھکانہ دوزخ میں بنا لے. یہ جب حدیث سنائی گئی, من کذیب علی متعمدن, حضور نے فرمایا جو آدمی میری طرف جھوٹی حدیث منسوب کرے, فلیتبوا مقعدہ من النار, تو وہ اپنا دوزخ میں بنائے ٹھکانہ. اور آپ ڈرتے نہیں, اور اللہ کے رسول کی طرف آپ جھوٹی حدیث بیان کرتے ہیں. غلام خلیل سے کہا کہ آپ جھوٹی حدیث بیان کرتے ہیں, لوگ دھندور ہوتے ہیں, آپ اعمال کے فضائل بیان کرتے ہیں, اس میں اتنا ثواب اتنا ثواب, اور یہ نہیں کہا جہنم میں جلو گے, یوں نہیں کہا تو اتنا عذاب ہوگا, تو لوگ دھو دھو روتے ہیں. تو بولے اور کائے کے لیے گھڑتے ہیں ہم, اس لیے تو گھڑتے ہیں. غلام خلیل باقاعدہ ڈرائی کے ساتھ کہہ رہے ہیں, اور ان سے کہا کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ جو جھوٹی حدیث گھڑے گا وہ جہنم میں جائے گا. تو کہنے لگے نحن نکذب له لا نکذب علی, یعنی ہم اگر جھوٹ بولتے ہیں تو اللہ کے رسول کے لیے بولتے ہیں, ان کے خلاف نہیں بولتے, یعنی دین کے فائدے کے لیے بول رہے ہیں, لہٰذا ہم جہنم میں نہیں جائیں گے, ہم ان کے فائدے کے لیے بول رہے ہیں, کوئی ان کے خلاف تھوڑی بول رہے ہیں. ڈٹائی کا عالم یہ تھا. تو ایسے عالم میں جب یہ پورا دور تھا, تو اس دور گزرنے کے بعد 200 برس کے بعد کچھ لوگوں کو خیال آیا کہ لاؤ بھائی احادیث کو اکٹھا کریں, تو ہم نے چننا شروع کیا. ٹھیک ہے, انہوں نے خیال کیا ہوگا لاؤ سچے سچے آدمیوں کو دیکھیں, لیکن کون
کون آدمی اس دور میں جب تاریخ کا دور نہیں, کتابیں لکھنے کا دور نہیں, دستاویزات کا دور نہیں, کون چھان پٹک کر لے گا کسی کے کریکٹر کی, کسی کے کردار کی زندگی بھر کی؟ اور یہ کہ ایک ایک بات صحیح نکال لائے, اور پھر نکال بھی لائے, چلو صحیح بھی ہے, تو کہاں کہا اللہ کے رسول نے کہ یہ قانون ہے جو قیامت تک چلے گا؟ یہ کہاں کہا, کس جگہ کہا؟ اجتہاد میں آپ سے غلطیاں ہوئیں, سمجھنے میں آپ سے غلطیاں ہوئیں, اللہ کے رسول پر بہت سی آپ نے خود لغزشیں کی ہیں, جس پہ قرآن میں عتاب بھی آیا, ناراضگی بھی آئی, اف اللہ عنک, تو اللہ کے رسول جائیے, خدا نے آپ کو معاف کر دیا, لما اذنت لہم, آپ نے منافقوں کو اجازت دی کیسے؟ قرآن میں آیا باقاعدہ نبی یکون لہ اسرا حتی یسکن فی الارض, نبی تمہارے لیے زیبہ نہ تھا کہ تم قیدیوں کو یوں ہی چھوڑ دیتے؟ قرآن میں آیا, بہت سے ایسے فیصلے آئے جو رسول خدا اسرا تسیم نے جو ہے یعنی ایسے فیصلے کر دیے جو واقعے کے مطابق نہیں تھے. ہر بات لوگ کہتے ہیں اللہ کی طرف سے ہوتی تو یہ غلطیاں کیوں ہوتی تھیں, پھر اللہ کی طرف سے تنبیہ کیوں آتی تھی اور کس لیے آتی تھی؟ تو پھر کیا ہمیں پتا کہ کون سی چیز حضور نے ہم تک دی ہے وہ قانون بن جائے؟ جب تک اللہ کی طرف سے راحت نہ آئے کہ یہ قانون ہے, تو ہمارے لیے قانون کیسے بن جائے گی کوئی بھی چیز؟ ایک بات وہ یہ کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ صاحب آپ نے جو حدیث ودیث سنا دی وہ سب آپ نے ادھر ادھر سنا دی, لیکن لئے بخاری مسلم کی سنی حدیث, وہ کہتے ہیں کہ کتنی خلاف عقل ہیں, کتنی خلاف قیاس ہیں, کوئی ان کو مان سکتا ہے؟ ان کی داخلی شہادتیں ایسی ہیں کہ ان کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا. اب بخاری آپ کے نزدیک بہت سچی ہے, سچی کتاب ہے. بہت دیر ہو جاتی ہے 10-15 منٹ, اس لیے مجھے پھر کہنا پڑتا ہے کہ میری باتیں نہیں ہیں, یہ منکرین حدیث کی باتیں ہیں, عبدالصمد بدایونی صاحب کی باتیں ہیں, غلام احمد پرویز کی باتیں ہیں, میری باتیں نہیں ہیں. بہت بار میں تجربہ ہو چکا ہے کہ ایک بات میں نے کہا کسی کو تردید کرنے کے لیے, اور انہوں نے قسمیں کھا کہہ دیا کہ ہم خود سن کے آئے درس میں, ہاں وہ کہہ رہے تھے یہ انہوں نے کہا ہے, حالانکہ آگے پیچھے میں کیا کہہ رہا تھا وہ سنا نہیں انہوں نے, یہ میں کس لیے کہہ رہا تھا, کیوں دہرایا تھا, وہ سنا نہیں. تو فرما رہے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ بخاری اور مسلم کی حدیثیں بہت سچی ہیں, لیکن دیکھیں کتنی خلاف عقل ہیں, کتنی خلاف قیاس ہیں, کتنی خلاف اخلاق ہیں, ان کی ساری باتیں آپ سنیں. آپ کہتے ہیں کہ حضور کی تشریح کا حق تھا, لیکن حضور نے شریعت بھی بنائی ہے اپنے آپ ہی. بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو حضور نے جو کہیں قرآن میں نہیں ملتی, وہ حضور کی طرف منسوب کر لیں. اب دیکھتے ہیں کہ صاحب وہ خلاف عقل باتیں, تضادات ہیں, ایک حدیث ایک چیز کو جائز کر رہی ہے, وہی ناجائز بھی کر رہی ہے, یہاں واجب ہے وہاں پہ حرام ہو رہا ہے. اب آدمی مانے تو کیا مانے, کس چیز کو تسلیم کرے؟ اس لیے امت میں اتنے سر پھٹا پل ہوئی, قرآن کی بنیاد پہ کبھی کوئی جھگڑا نہیں ہوا, حدیث نے سارا جھگڑا کھڑا کیا, اور حدیث نے ایسی ایسی باتیں کی کہ چند مثالیں آپ دیکھیں, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اخلاق کے خلاف ہیں, ہم نہیں مان سکتے. حدیث میں مثلا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مکان ہے, جو گھر ہے, جو اہل بیت ہیں, جو آپ کے آنگن میں پلنے والے ہیں, کیا ہم مان سکتے ہیں کہ وہ شائستہ بیان, شائستہ زبان, شائستہ اخلاق نہیں ہوں گے؟ جنہیں رسول خدا نے تربیت دی ہو, ان کی بول چال بھی, ان کا کردار بھی, اور ان کی زندگی بھی پاکیزہ ہونی چاہیے. لیکن اگر احادیث ہمیں رسول کے آنگن کا وہ تصور دیں کہ معلوم ہو کہ ان لوگوں کو تو جو ہے شریفانہ انداز میں بات کرنے کا بھی سلیقہ نہیں تھا, تو ہم کیسے مان لیں؟ مثال کے طور پر آپ دیکھیں بخاری شریف کی حدیث ہے, وہ کہتے ہیں جناب ابو سلمہ سے روایت ہے, بخاری شریف جلد اول صفحہ 29, حضرت عائشہ سے پوچھا نہانے کا طریقہ, حضور اقدس کے نہانے کا طریقہ, تو انہوں نے اپنے بھائی ابو سلمہ اور ایک اور شخص کی موجودگی میں نہا کے دکھایا. 17 برس کی ایک لڑکی جو رسول کی بیوی ہے, جو زوجہ مطہرہ ہے, جو نبی کے آنگن میں شرمحیا کی تصویر ہے, جو لوگوں کو اخلاق کا سبق دینے کے لیے آئی ہے, کیا کسی غیر مرد کے سامنے کھڑا ہو کے دکھائے گی کہ کیسے نہایا؟ یہ کون سی معقولیت ہے؟ زبان سے نہیں بتا سکتی, کہہ نہیں سکتی, اسے کوئی مان لے گا؟ لیکن یہ بخاری شریف کی حدیث ہے جو آپ کے نزدیک قرآن سے کم نہیں ہے, یہ اس کی حدیث ہے. ہم تو رسول کی بیوی کو ایسا ناشائستہ نہیں سمجھ سکتے, ہم نہیں مان سکتے, ہم اسے ماننے سے انکار کرتے ہیں. اور سنیے خلاف اخلاق باتیں, حضرت جابر کی حدیث ہے, مسلم شریف جلد 3 صفحہ 441, حضرت جابر کی حدیث ہے, کہتے ہیں کہ ہم حضرت عمر کے دور میں بھی, جب حضرت عمر خلیفہ تھے, عورتوں کو ایک مٹھی آٹا دے کے استعمال کر لیا کرتے تھے, یعنی مطلب ان کے ساتھ شباشی جو ہے, پراسٹیوشن جو ہے, ایک رات کے لیے ایک مٹھی آٹا دیا اور عورت کو رکھ لیا اور چھوڑ دیا. یہ حضور کے زمانے میں بھی نہیں ہو رہا, ابکر کے زمانے میں ہو رہا, عمر کے زمانے میں ہو رہا ہے. تو یہ صحابہ کرام کا اخلاق ہم تو نہیں مان سکتے کہ ایسی قحبہ گری, ایسا پراسٹیوشن, ایسی طوائف گری ہو رہی تھی اس دور میں. لیکن آپ کی مسلم شریف کہہ رہی ہے, جس کو آپ خدا کی کتاب مانتے ہیں, خدا کی کتاب کے برابر ہی مانتے ہیں, اسے کم نہیں مانتے. خلاف عقل باتیں کہتے ہیں حدیث میں بہت ہیں, جنہیں عقل عام کی بنا پر تسلیم نہیں کر سکتے. حضرت ابو ذر کی حدیث ہے, حضور سے پوچھا کہ یہ سورج کہاں چلا جاتا ہے, تو حضور نے کہا کہ عرش کے نیچے سجدہ کرنے چلا جاتا ہے, عرش کے نیچے سجدہ کرنے چلا جاتا ہے, عرش کے نیچے سجدہ کرنے چلا جاتا ہے, عرش کے نیچے سجدہ کرنے چلا جاتا ہے. اور اجازت نہیں ملے گی جس روز, اس دن پلٹ کے پھر مغرب سے نکلے گا.
بجائے مشیق سے نکلنے کے اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں مسلم شریف کی حدیث ہے, بتائیے کتنی خلاف عقل ہے, اس حدیث کو کوئی مان سکتا ہے؟ کیا خدا کا رسول اس بات کو کہہ سکتا ہے؟ یہ تو لوگوں کی گھڑی ہوئی بات ہے, بنائی ہوئی بات ہے. یا پھر یہ کہ ابو ہریرہ کی حدیث ہے بخاری جلد اول صفحہ 143, یہ گرمی سردی کیوں ہوتی ہے؟ تو اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ جہنم جب سانس آگے کو لیتی ہے تو گرمی ہو جاتی ہے, پیچھے کو لیتی ہے تو ٹھنڈ ہو جاتی ہے. بیان کرنے والے کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ ایک ہی وقت کے اندر کہیں گرمی ہوتی ہے کہیں سردی ہوتی ہے, اسی وقت ٹمپریچر کہیں جو ہے نارمل ہے کہیں زیادہ ہے, لیکن چونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ عرب میں گرمی ہے تو ساری دنیا میں گرمی ہے, تو یہ حدیث کیسے مان لی جائے کہ یہ حدیث ہے؟ اس طرح کی بہت سی حدیثیں ملتی ہیں, وہ کہتے ہیں بہت سی چیزیں خلاف تہذیب ہیں. حدیث کہہ رہی ہے کہ حضرت ابراہیم کی خدنے 80 برس کی عمر میں ہوئی تھی, پیغمبر کی اتنی بڑی اہانت کہ 80 سال کی عمر میں ہوئی تھی. یہ دیکھیے آپ کی بخاری شریف میں ہے جلد 2 اور صفحہ 143. اب یہ بیچ میں اتنا گیپ ہو جاتا ہے, پھر میں آپ کو بتاؤں, یہ میں منکرین حدیث کا مقدمہ پیش کر رہا ہوں, کیسی ریٹ بھی ہوگی آپ کہیں بیچ میں سے نہ سن لیں, کہہ دیں گے دیکھیے صاحب کہہ رہے ہیں, یہ جگہ جگہ کہنے کی ضرورت ہے 2-2 منٹ کے بعد اس بات کو کہ یہ میں ان کی بات کہہ رہا ہوں. اب دیکھیے خلاف تہذیب بات, حضرت حذیفہ کہہ رہی ہیں اذان نہیں ہو رہی نا, یا کہ دوسری مسجد میں ہو رہی ہے, میں بول سکتا ہوں, میں خاموش رہوں جی ہیں نہیں, میں یہ اس اذان کے قریبی. تو حضرت حذیفہ کہہ رہے ہیں کہ حضور نے کھاد کے ڈھیر کے پاس کھڑے ہو کے پیشاب کیا ہمارے سامنے, یہ تہذیب ہے ہمارے سامنے, اور یہ کھڑے ہو کر حضور اقدس نے کیا, یہ حدیث. لیکن آپ کی حدیث کہہ رہی ہے بخاری جلد اول صفحہ 36 ہے, پیغمبر کبھی جھوٹ نہیں بول سکتے, غلط کردار نہیں ہو سکتے, یہ ہمارا ایمان ہے. لیکن آپ کی حدیث کہہ رہی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے 3 جھوٹ بولے, بخاری شریف ہے, جس کی بنا پر وہ شفاعت نہیں کر سکیں گے اللہ کے سامنے جا کر. حدیث جو ہے جھوٹا بنا رہی ہے جناب ابراہیم علیہ السلام کو, خلاف انصاف باتیں بہت ہیں حدیث میں. دیکھیے ام شریک کی حدیث, حضور کہہ رہے ہیں چھپکلی کو نہ مارو کیونکہ اس نے ابراہیم علیہ السلام کی آگ اسی نے بھڑکائی تھی. کیا معقول بات ہے, کیا سمجھداری کی بات ہے, اتنی سی چھپکلی سے اتنی بس آگ بھڑک گئی, اور پھر بھڑکائی اس نے اور جلاؤ اس کو, بھڑکائی ہوگی ہزاروں برس پہلے کسی چھپکلی نے, اس کی سزا اس کی ساری نسل بھگتے گی, اب اس کو بھی جلا دو مار دو دیکھتے, کیونکہ اس نے آگ بھڑکائی تھی, اول تو بھڑکا کر دی اتنی ننی سی چھپکلی نے اتنی بہت سی آگ, اور پھر اگر بھڑکا بھی دی چلو تو اسی کو مار دو کہ تم ساری چھپکلیوں کو مارو گے ساری زندگی. یہ کوئی انصاف کی بات نہیں ہے, یہ کوئی معقول بات نہیں, لیکن آپ کی حدیث کہہ رہی ہے. یہ سب مسلم شریف اور بخاری شریف کی حدیث ہیں. اور دیکھیے شائستگی کی تعلیم, حضور حدیث آپ کی بتا رہی ہے مسلم شریف کی, کہ مکھی اگر ڈوب جائے ایک طرف سے تو دوسرے سے ڈبو کے کھاؤ, مکھی ڈبو کے شوربے میں کھاؤ, یہ سکھا رہی ہے آپ کی حدیث. کیا تہذیب ہے, کیا سلیقہ سکھا رہی ہے, کھانا کھا رہے ہیں مکھی ڈبو ڈبو کے کھانا کھا رہے ہیں, لیکن حدیث کہہ رہی ہے, آپ کہتے ہیں اس پہ عمل کرنا ضروری ہے. حدیث کہہ رہی ہے عورت کتا اور گدھا اگر نماز کے سامنے سے گزر جائے تو نماز دہرانی چاہیے, اتنی نحوس ہے, اتنی منحوس چیز ہے, عورتوں کو سنا دو تو عورتوں کو تو ایمان تازہ ہو جائے گا اس حدیث کو سنانے سے, لیکن آپ کی حدیث کہہ رہی ہے. کیا یہ سب چیزیں اور اس طرح کی جو داخلی شہادتیں ہیں ان کی بنا پر ہم مان سکتے ہیں اس بات کو کہ اللہ کے رسول کی باتیں ہو سکتی ہیں؟ کہ اللہ کے رسول نے یہ سب کہا ہوگا, یہ چیزیں آئین ہیں, اسلام کی بنیاد ہے, ان کے اوپر ڈھانچہ کھڑا ہے اسلام کا, ان ساری چیزوں پر اس کے بغیر قرآن بھی نامکمل ہے. اگر قرآن خدا کی کتاب ہے, قیامت تک کے لیے واجب العمل ہے, تو جس چیز پر وہ ڈپینڈ ہے وہ پایا بھی تو اتنا ہی مضبوط ہونا چاہیے. اب اگر 10 من کا ایک پتھر ہے, اس کو آپ جو ہے پلاسٹک کی ایک تلی کے اوپر تھوڑی کھڑا کر سکتے ہیں. اگر حدیث پر ڈیپینڈ ہے قرآن, تو حدیث بھی اتنی اسٹرانگ, اتنی مضبوط, اتنی ہسٹوریکل ہونی چاہیے تھی. اس میں 10 شک ہیں, ایک میں یس ہے, ایک میں نو ہے, پتہ نہیں یہ کہا تھا, پتہ نہیں وہ کہا تھا. یہ آئین ہے, یہ قانون ایسا ہوتا ہے, کانسٹیٹیوشن ایسا ہوتا ہے, وہ تو بالکل سیٹ ہوتا ہے, ایک دم ایکوریٹ, اس میں تو ایک لفظ بھی ادھر سے ادھر ہو نہیں سکتا. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ حدیث قانون ہے, حدیث آئین ہے, حدیث کے بغیر دین نہیں ہے. یہ شان صرف قرآن کی ہے, کیونکہ قرآن کے ایک نقطے کی خدا نے حفاظت کی ہے, اس کے علاوہ کسی چیز کی اشان نہیں ہو سکتی, کسی چیز کی یہ بات نہیں ہو سکتی. آپ یہ خود دل سے مانتے ہیں, زبان سے چاہے نہ مانیں, کیونکہ آپ بھی مانتے ہیں کہ کوئی آدمی کسی حدیث پہ عمل نہیں کرتا تو آپ اسے کافر نہیں کہتے, لیکن قرآن سے اگر انکار کر دے تو آپ اسے کافر کہتے ہیں. آپ بھی مانتے ہیں اس بات کو کہ آئین اور کانسٹیٹیوشن میں یہ قرآن ہے, یہ حدیث نہیں ہے. حدیث پہ آپ کو بھی فیض نہیں ہے, خالی لڑائی جھگڑے کے لیے کہتے ہیں, چونکہ اس نے بہت لڑایا جھگڑایا, فرقے بہت بنائے ہیں حدیث نے, اس لیے اس دور میں مسلمانوں میں اتحاد پیدا کرنے کے لیے, صحیح اسلامی تعلیم کو دنیا میں لانے کے لیے, صحیح اسلامی ذہن پیدا کرنے کے لیے, ہمیں صرف حضور اقدس علیہ, ہمیں صرف جو ہے قرآن کریم جو آپ جو حضور سے ملا ہے بلا کم و کاس, جس میں آپ نے کوئی بھی سنت, صرف یہ ہو سکتی ہے کہ جس طرح حضور نے اس کو دنیا میں نافذ کرنے کے لیے جد و جہد کی, اس طرح ہم بھی کریں. یہ نہیں کہ جیسے آپ نے کی ویسے ہم بھی کریں, یہ سنت نہیں ہو سکتا. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑائی لڑی تلوار سے تیر سے, تو سنت یہ ہوگی کہ ہم بھی جد و جہد کریں, یہ تھوڑی کہ ہم بھی تلوار اور تیر لے لیں, یہ سنت ہو جائے گی.
اگر یہی سننا تھا تو پھر آگے بڑھ کے یوں بھی گئی ہے کہ نہیں حضور والی تلوار لیں دوسری والی تلوار نہ لیں, پھر یوں گئی ہے. لیکن اگر آپ حضور کی تلوار کی جگہ دوسری تلوار لے سکتے ہو تو پھر سنت یہ ہوگی کہ آج کے دور میں جو آج کی چیزیں ہیں وہ لو, یہ ہوئی حضور کی سنت پہ عمل کرنا. یہ تھوڑی ہوا کہ جو حضور نے کیا وہ کرو, بلکہ اس کی اسپرٹ لینی ہوگی ہمیں کہ جیسے حضور نے قربانی دی, جیسے حضور نے جدوجہد کی, جیسے حضور نے اپنے آپ کو قربان کر دیا, جیسے آپ سچے ایماندار تھے ویسے ہم سچے ایماندار دین کے لیے مخلص جدوجہد کرنے والے بنے. یہ ہوگی سنت, یہ نہیں کہ جیسے حضور نے کیا, جیسے جوتے حضور نے پہنے, جیسے کپڑے حضور نے پہنے, جیسے ہتھیار حضور نے اٹھایا, جیسے کھانا حضور نے کھایا, جیسے مکان میں حضور رہے. آپ خود نہیں رہتے, آپ بلڈنگیں بنا رہے ہو, کہاں چھپر کے مکان میں رہ رہے ہو, مسجدیں آپ کی ٹائلوں سے بن رہی ہیں, کہاں بن رہی ہیں کھجور کے پتوں سے. آپ کپڑے پہن رہے ہو, ایک سے ایک شیروانی پہن رہے ہو, کہاں پہن رہے ہو بابا, ایک سے ایک بوٹ خرید کے لا رہے ہو, کہاں پہن رہے ہو نال. آپ سنت اگر وہی ہے ایز اٹ از جو حضور نے کیا تو پھر وہی کیوں نہیں کرتے. تو جو حضور نے کیا وہ نہیں, بلکہ جیسے حضور نے کیا, جیسے اس دین کے لیے جدوجہد آپ نے کی, اس اسپرٹ کو لینا, یہ ہوئی قرآن ہوا وہ قانون جو اللہ نے ہمیں دیا, اور سنت طریقہ ہوا وہ وفاداری, وہ فداکاری, وہ جدوجہد, وہ قربانیاں جو حضور نے دی. لیکن وہی ویسے ہی یوں ہی, یہ بھی عقلی کی بات ہے, کیونکہ اگر یہ مست ہوتا اور ضروری ہوتا تو اللہ اس کی حفاظت کا بھی ویسا ہی انتظام کرتا ہے جیسے قرآن کریم کی حفاظت کا کیا گیا. اور اس میں یہ شتر گربا اور یہ گبڑ چونتی اس میں نہیں ہوتی جو حدیث میں ہوئی. یہ اس لیے ہوئی کہ نہ قرآن نے اشارہ دیا اس بات کا کہیں, حضور کو خود ہی حکم تھا کہ آپ بھی اسی قرآن کا اتباع کریں, ان طبی اللہ ما یوحا الیہ, اور یہی ہمیں حکم ہے کہ طبی ما انزل الیکم, جو قرآن دیا گیا ہے اس کا اتباع کرو, اسی کا ہمیں اتباع کرنا ہے, اسی کو حضور کا اتباع کرنا تھا. اور سنت یہ ہے کہ ہم بھی حضور کی طرح اس کے وفادار رہیں اور اس کے لیے جہد کریں. بس یہ ہے, اس کے آگے آپ نے جو بالکل مکھی پہ مکھی ماننے کا طریقہ ایجاد کیا ہے, بالکل حضور کی مکھی پہ مکھی ماننی ہے تو پھر مکھی مانے تو پھر پوری مارو, پھر کدو ہی کھاؤ, پھر اور کچھ مت کھاؤ اس کے علاوہ, جو کہ روٹی کھاؤ, پھر چھانو بھی نہیں اس کو, مکان بھی ویسے ہی بناؤ, رہو بھی ویسے ہی, شہری آپ سب کچھ ویسے ہی کرو, پھر وہ ایز اٹ از بھی وہی کرو جو کچھ بھی ہے. یہ ایک مختصر طور سے جو ہے منکرین حدیث کا مقدمہ میں نے آپ کو سامنے پیش کیا. آپ کو یہ بتا دینا ضروری ہے کہ یہ منکرین حدیث کا مقدمہ تھا. جو حدیث کا انکار کرتے ہیں, باقی جسٹس محمد شفیع صاحب کا باقاعدہ 72 پوائنٹس پر مشتمل ہی کے ججمنٹ آیا ہے جس میں حدیث کو نکارا ہے, بہت سی باتیں میں نے ان کی لے لی ہیں. وہ کہتے ہیں حافظہ کتنا بھی صحابہ کرام کا مان لیا جائے لیکن حافظہ حافظہ ہے, حافظہ کوئی پتھر کی لکیر نہیں ہے, حافظہ دھوکہ دیتا ہے. حدیثوں میں جو اختلاف ہم کو نظر آتا ہے وہ اس لیے تو کہ حافظوں نے دھوکے دیے ہیں. جب حافظہ دھوکہ دیتا ہے تو دھوکے کی بنیاد پر کھڑی کی جانے والی چیز کہاں سے آئین نہیں بن سکتی, قانون نہیں بن سکتی, موجود ہیں ملت کو انتشار میں, ہمارے سامنے ظاہر ہے اس کا رول ہے ان باتوں کا. اللہ کے رسول کو اگر اتنی فکر ہوتی تو آپ اس کی بھی فکر کر کے جاتے, کیونکہ رسول تھے تو رسول کو جتنے بھی کام ہونے چاہیے رسول ہونے کی حیثیت سے وہ سب آپ پورے کر کے گئے. تو اگر رسول ہونے کی حیثیت سے یہ کام بھی ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنے اقوال و افعال کو محفوظ کر کے جائیں تو آپ یہ بھی کر کے جاتے. جب آپ نے یہ کام نہیں کیا تو یہ معلوم ہوا کہ آپ کے رسول ہونے کے مشن میں شامل ہی نہیں تھا یہ کام, اور جب نہیں شامل تھا تو آپ کاہے کو شامل کیے دے رہا اس میں. یہ منکرین حدیث کی منطق ہے, جو بالاتفاق مسلمان نہیں ہے ان کو فتوی کفر ہے. قادیانیوں کو میرے علم کی حد تک اور ایک منکرین حدیث کے بارے میں اتفاقی طور سے فتوی کفر ہے. ان کا کیس میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ایز اٹ از جیسا وہ کہتے ہیں. اب حقیقت میں صورتحال کیا ہے اس کو میں اگلے درس میں آپ کے سامنے واضح کروں گا, کیونکہ اس وقت میں گنجائش نہیں ہے. لیکن وہی بات میں آپ سے عرض کروں گا, آپ جب کہ آپ نے یہ سن لیا ہے ان کا مقدمہ تو آپ جواب بھی بیان ہے جواب بھی سنیں, ورنہ اگر دل میں آپ کے کسی کی بھی شک کھٹک رہ گئی ذرا سی بھی اور آپ حدیث کی طرف سے بدگمان ہو گئے تو سارا گناہ میرے اکاؤنٹ میں جائے گا. اس لیے خدا کے واسطے آپ اگلے ہفتے ضرور آ جائیے گا تاکہ ساری باتوں کے جواب آپ کو مل جائیں. ورنہ ایک آدمی بھی اگر رہ گیا اگر ایسے مولانا صاحب سے سن کے آئے, واقعی بات تو بہت معقول ہے, دل کو لگ رہی ہے یار, اور آپ پتہ چلا کہ آپ پہنچ گئے ان کے حدیث کے گروپ میں, تو یہ جو ہے پورا گناہ میرے حصے میں جائے گا. اس لیے آپ اگلے درس میں ضرور تشریف لائیے گا تاکہ ان چیزوں کو میں کلیئر کر سکوں. اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات سننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.